बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के वीलॉग में ज़रूरी मईशत से वाबस्ता इंतहाई अहम हक़ाइक़ जो है वो आपके सामने रखने हैं कि इन पॉलिसी साज़ों की गलत पॉलिसियों की वजह से ना सिर्फ हमारी जो रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाली ज़राअत है, वो रीढ़ की हड्डी जो है वो नाजुक मरहले पर खड़ी है, बल्कि पंजाब का जो किसान है उसकी भी कमर टूट चुकी है। इसकी वजह ना ना हमारा किसान है, ना हमारा ज़राअत है, ना कोई दूसरा फैक्टर है। इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो हमारी नाकाम पॉलिसी है। पाकिस्तान का शुमार दुनिया के बड़े ज़रीब ममालिक में होता है, लेकिन हालात उसके बिल्कुल बरअक्स हैं। हक़ाइक़ ये हैं कि पाकिस्तान जो है इसकी जो फूड आइटम्स की इम्पोर्ट्स हैं उसमें 13% इजाफा हो गया है और पाकिस्तान सालाना जो है वो तकरीबन 7.84 8 अरब डॉलर की बाहर से खाने पीने की चीजें जो है वो इम्पोर्ट कर रहा है, बाहर से मंगवा रहा है। हम ज़रीब मुल्क हैं, हम अपने खाने पीने की चीजें भी इस मुल्क में उगा नहीं रहे। वो पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के सदर खालिद खोकर अपनी हर स्पीच में ये बात करते हैं कि पाकिस्तान का मसला जो है वो बॉर्डर सिक्योरिटी से ज्यादा फूड सिक्योरिटी बनता जा रहा है, क्योंकि फूड सिक्योरिटी जब मुल्क के अंदर भूख होगी तो किसी लिहाज से भी चीजें जो है वो कंट्रोल में नहीं होंगी। जब लोग भूख से मरना शुरू हो जाएंगे तो हर तरफ तबाही तबाही होगी। मगर हमारे पॉलिसी साज अभी भी इन चीजों की तरफ जो है वो तवज्जो नहीं दे रहे। अगर हमारी एक तरफ हमारी जो इम्पोर्ट्स हैं उनमें 13% इजाफा हो गया है, तो दूसरी जानब हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं, जो जो रा फूड प्रोडक्ट्स हैं, जो हम चीजें बाहर भिजवाते हैं, उनकी तादाद, हालांकि एक्सपोर्ट्स बढ़नी चाहिए मगर उसमें भी जो है वो 32% कमी होगी। मतलब इम्पोर्ट्स बढ़ गई हैं, जो बाहर से चीजें मंगवा रहे हैं वो बढ़ गई हैं, और जो बाहर चीजें भिजवा रहे हैं उनमें 32% जो है वो कमी हो गई है, और हम सिर्फ 4.19 बिलियन डॉलर की चीजें जो है वो बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अच्छा, ये हम कौन कौन सी चीजें जो है वो बाहर से मंगवा रहे हैं और कौन कौन सी चीजें जो है वो बाहर भिजवा रहे हैं, इसकी वजह क्या है, खामियां क्या हैं? हकायक जो हैं वो मैं आपके सामने कुछ ऐसे रखूंगा कि हमने देखा कि पाकिस्तान की हुकूमत गुज़श्ता बरस थोड़ी सी इजाफी चीनी जब पैदा की जाती है तो चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाजत दे दी जाती है। उस एक्सपोर्ट से क्या होता है, मुल्क की जो इंटरनल मार्केट थी वो गैर मुस्तहकम हो जाती है। जब वो गैर मुस्तहकम होती है तो अवाम की जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जाता है कि मुल्क के अंदर जो चीनी है उसका रेट बढ़ गया है। उसका हल क्या निकालते हैं ये पॉलिसी साज? हल ये निकालते हैं कि उस चीनी अपनी को एक्सपोर्ट करने के बाद बाहर से चीनी जो है वो इम्पोर्ट कर लेते हैं, और 3,09,000 टन चीनी जो है वो बैरून ममालिक से इम्पोर्ट कर ली जाती है, जिसके नतीजे में 175 मिलियन डॉलर जो है वो उस एक्सपोर्ट पर खर्च कर दिया जाता है। 175 मिलियन डॉलर जो है वो एक्सपोर्ट पर खर्च करने से हमारे जो ज़खायर हैं उन पर दबाव बढ़ता है। पाकिस्तान का शुमार दुनिया के जो गन्ना पैदा करने वाले बड़े ममालिक हैं उसमें होता है, मगर उसके बावजूद हमारी नाकिस पॉलिसियों ने पहले चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी, फिर चीनी इम्पोर्ट कर ली। इसका मुल्की मईशत पर भी दबाव बढ़ा, और किसान के लिए भी ये सीज़न जो है आपने देखा कि किस तरह किसान के लिए दबाव का बायस बना, और किसान को उसके गन्ने की अदायगियाँ मुनासिब दाम भी ना मिल सके और अदायगियाँ आज तक लटकी हुई हैं। अगर मैं थोड़ा-सा आपको बताऊँ कि मुझे कुछ दोस्तों ने अप्रोच किया कि यार हमारा जो है गन्ने की पेमेंट्स रुकी हुई हैं, तो आप वहाँ पर केन कमिश्नर ऑफिस से किसी को रिक्वेस्ट करके हमारी कुछ शुगर मिल से कुछ पैसे निकलवा दें। तो मैंने वहाँ पर कोशिश की उन दोस्तों को कि हमारा कल्चर है कि सिफारिशी कल्चर है कि पैसे निकल आएँ, लेकिन पैसे नहीं निकले। ये हालात हैं कि शुगर मिल मालकान अभी भी किसान को गन्ने की अदायगियाँ जो है वो नहीं कर रहे। अच्छा, ये तो चीनी की मसला था। मसला ये नहीं था कि चीनी की पैदावार कम हुई है, मसला ये था कि चीनी की इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से पॉलिसी जो है वो ठीक नहीं थी। दूसरा बड़ा हमारी जो इम्पोर्ट आइटम है वो एडिबल ऑयल है। हम पाम ऑयल और सोयाबीन ऑयल की सालाना अरबों रुपए की बाहर से
امپورٹ کرتے ہیں، اور صرف جو پام آئل ہے وہ $3.3 بلین کا باہر سے صرف جو ہے وہ ہم پام آئل جو ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں۔ اور کئی دہائیوں سے یہ ڈسکشن چل رہی ہے کہ ہم نے جو آئل سیڈ ڈیولپمنٹ ہے اس کے حوالے سے کوئی اچھی سی حکمت عملی تیار کرنی ہے، اور ہم نے آئل سیڈ کے حوالے سے جو فصلیں ہیں ان کو اگانا ہے، ان کی کاشت بڑھانی ہے، تاکہ ہمیں باہر سے یہ جو اتنا اربوں ڈالر کا ہمارے اوپر بوجھ پڑتا ہے، باہر سے ایڈیبل آئل منگوانا پڑتا ہے، ہمیں یہ نہ منگوانا پڑے اور ہم اپنی ہی کاشت کردہ فصلوں سے آئل نکالیں اور اپنی ضرورت کے لیے۔ اچھا، وہ جو ایڈیبل آئل یہ ہم خود کاشت کریں گے، اس میں سے نکلے گا، وہ ہماری صحت کے لیے اتنا مضر صحت بھی نہیں ہوگا جتنا آج مضر صحت ایڈیبل آئل جو ہے وہ ہمارے گھروں میں استعمال کیا جا رہا ہے۔ ہم نے کینولا، سن فلاور اور سویا بین کی پیداوار میں اضافہ کرنا تھا، جو ہم نہیں کر سکے، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہماری جو ایڈیبل آئل کا بل ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، اور معیشت جو ہے وہ دباؤ کا شکار ہے، اور کسان جو ہے وہ بھی مناسب دام فصلوں کے نہیں لے پا رہا۔ اس کے علاوہ ہم کون سی چیزیں باہر سے امپورٹ کرتے ہیں؟ ہم دالیں جو ہے وہ اربوں ڈالر کی باہر سے وہ بھی امپورٹ کرتے ہیں۔ ہماری دال چنا، دال مونگ، دال ماش، دال مسور، یہ چاروں دالیں جو ہیں یہ ہم دنیا کے 20 سے زائد ممالک سے جو ہے وہ سالانہ اربوں ڈالر کی امپورٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم چائے کی پتی یہ باہر سے امپورٹ کرتے ہیں، سویا بین پروڈکٹس جو ہیں یہ ہم باہر سے منگواتے ہیں، ملک پروڈکٹس، یہ خشک دودھ وغیرہ آپ دیکھتے ہیں یہ ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں، ڈرائی فروٹ جو ہے یہ ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں، اور کبھی کبھی ہمیں جو ہے وہ چینی اور گندم جو ہے یہ بھی باہر سے امپورٹ کرنا پڑ جاتی ہے، اور ہم نے امپورٹ کی۔ آپ دیکھ لیں کہ یہ ہماری پالیسیوں کا عالم ہے کہ ہم ضرورت کی چینی اور گندم جو ہے وہ بھی کبھی ایکسپورٹ غیر ضروری طور پر ایکسپورٹ کر لیتے ہیں، پھر غیر ضروری طور پر جو ہے اس کو امپورٹ کر لیتے ہیں، جس کا معیشت پر بھی اثر پڑتا ہے، اور کسان اور زراعت دونوں جو ہے یہ بھی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ اچھا، اس میں بڑی اہم چیز، بڑا اہم پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارے ہاں وسیع زمین ہے، زمین کی کوئی کمی نہیں ہے، ہمیں ایگریکلچر لینڈ ہمارے پاس وافر ہے، بہترین موسم ہے ہمارے پاس، نظام آبپاشی ہمارے پاس، ٹیوب ویلز بھی ہیں، ہمارے پاس نہریں بھی ہیں، اس کی ہمیں نظام آبپاشی، ایک بہترین نظام آبپاشی ہے دنیا کا پاکستان کے سر پاس۔ لیبر فورس، اس کی بھی کوئی کمی نہیں، ہمارے ہاں اچھے ٹرینڈ لوگ جو ہیں وہ بھی ایگریکلچر میں کام کر رہے ہیں اور کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارے کسان جو ہیں وہ خاصی نو ہاؤ رکھتے ہیں زراعت کے بارے میں، لیکن اس کے باوجود ہمیں جو ہے وہ ہماری زراعت جو ہے وہ دن بدن نیچے جاتی جا رہی ہے، اور ہماری امپورٹ جو ہیں، جو صحیح گڈس کی امپورٹس ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ اچھا، اس میں ایکسپورٹس کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو ہمارے یہاں میں پہلے بھی کچھ ویڈیوز کرتا رہتا ہوں کہ جو چاول ہے باسمتی اور نان باسمتی، اس کی ایکسپورٹ کا بڑا ہی مارجن ہے ہمارے پاس، کہ ہم باہر جو ہے اس کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، جس سے پاکستان جو ہے وہ بھاری زر مبادلہ کما سکتا ہے، کسان جو ہے اس کو اچھا ریٹ مل سکتا ہے، لیکن اس کی بھی پراپر ایکسپورٹ نہیں کی جا سکتی، جس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پیداواری لاگت زیادہ ہے، چاول باہر مہنگا ہوتا ہے، ہم باہر کی دنیا سے کمپیٹ نہیں کر سکتے، باقی دنیا سستا دیتی ہے، ہمارا چاول مہنگا ہوتا ہے منڈیوں میں، تو ہم وہ کمپیٹ نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ جو ہے ہماری گڈز اسی طرح مارکیٹ میں، عالمی منڈیوں میں جو ہے وہ نہیں پہنچ سکتی۔ ہم میٹ اچھا ایکسپورٹ کر سکتے ہیں دنیا میں، وہ بھی ہم ایکسپورٹ جو ہے وہ نہیں کر سکتے۔ دوسری جو ہم مکئی جو ہے وہ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، ہم تیل سیسیم جو ہے وہ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، ہمارے یہاں بہت ساری ایسی چیزیں، ہم مرچ جو ہے اس کی ایکسپورٹس بڑھا سکتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی یہ ساری چیزیں ان کی جو ایکسپورٹس ہے وہ نیچے آئی ہے، ان میں کمی ہوئی ہے۔ تو حالات یہ ہیں کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہونے کے باوجود اپنی چیزیں نہ تو ایکسپورٹ کر پا رہا ہے، اور نہ اپنی ضرورت کی چیزیں جو ہے وہ اگا رہا ہے، اور باہر کی دنیا سے امپورٹ پر چھوڑ رہا ہے۔ یہ ایک انتہائی اہم سبجیکٹ ہے، اس پر آپ آئے روز سنتے ہیں کہ کئی اچھی میٹنگز، بڑے بڑے لیول پہ میٹنگز ہو رہی ہیں، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ صوبے کا، وفاق کا، نیشنل فوڈ سیکورٹی ڈپارٹمنٹ، اس میں تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھے ہوتے ہیں، بڑی بڑی ڈسکشنیں چل رہی ہوتی ہیں، لیکن ساری کی ساری بے سود اور بے مقصد، اور پنجاب کی، پاکستان کی زراعت جو ہے وہ دن بدن ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے، جو کسان ہے اس کی سفید پوشی ختم ہو رہی ہے، اس کے مسائل جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ اس سب کے ذمہ دار کون ہیں؟ اس سب کے ذمہ دار جو ہے یہ موجودہ حکمران ہیں، موجودہ ہوں یا ماضی کے ہوں، اور ناقص پالیسیاں ہیں جو زراعت کو جدید بنیادوں پر استوار کرنے میں ناکام رہی ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔